حسین یا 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 حسین یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے تین ہے شعبان کی پوری فضا سجدے میں ہے زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے جتنا فاصلہ سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے آمد شبیر پر کتنا حسین منظر بنا آمد شبیر پر کتنا منظر بنا جو نصیری کا خدا ہے وہ خدا سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے وہ حسین چہرہ وہ زلفیں وہ حسین آنکھیں وہ لب یوسف کی تو ہر ایک ہی ادا سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے زمین توحید تیرے حسن پہ سجدے حسن پہ سجدے نثار مصطفیٰ سجدے میں ہے اور سیدہ سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے سیدہ کے لال تیرا حسن کیسے ہو سیدہ کے لال تیرا حسن کیسے ہو رقم اس سے آگے اب قلم عمران کا سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے یہ زمین سجدے میں ہے عرش علا سجدے میں ہے